الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى وقال ربكم ادعوني استجب لكم وقال الله سبحانه وتعالى ادعوا ربكم تضرعا وخفية انه لا يحب المعتدين وقال الله سبحانه وتعالى واذا سألك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداع اذا دعان صدق الله العظيم درود شریف پڑھیے اللهم صل وسلم عزیزان گرامی عبادات میں سے دعا ایک ایسی عبادت ہے جس کی قوت اور تاثیر سے ہم میں سے بیشتر لوگ باخبر نہیں ہوتے اور ساری زندگی اتنے آسان لیکن عظیم الشان عمل سے فائدہ نہیں اٹھا پاتے چونکہ ہمارا سارا دین ہی رسم و رواج بن گیا ہے اس لیے دعا بھی رسم و رواج بن گئی ہے جیسے ہماری باقی چیزیں اپنی روح نکل گئی ہے ان سے اس کا اثر نہیں ہو پاتا دعا بہت بہت بڑی چیز ہے یہ میں نے آپ کے سامنے چند آیات پڑھی اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ ادعونی استجب لکم مجھ کو پکارو دعا کرو مجھ سے پکارو مجھے استجب لکم میں مانوں گا قبول کروں گا سنوں گا تمہاری دعا اور پھر اللہ جل شان نے فرمایا کہ ادعو ربکم تضرع وخفیہ تضرع کہتے ہیں ظاہری کہ اللہ نے اگر طریقہ بھی بتایا اللہ پاک نے فرمایا کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ جب دعا کرو مانگو تو تضرع کے ساتھ مانگو یعنی اپنے آپ کو بہت ہی حقیر اور کمتر سمجھتے ہوئے ہم لوگ آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ دعا بھی ایک ایسے بے نیازی کے سٹائل سے مانگتے ہیں کہ دیکھنے سے نہیں اندازہ ہوتا یہ کسی کے سامنے کسی ذلت کے ساتھ ہاتھ اٹھائے کھڑا ہے اس سے زیادہ عاجز ہو کر تو ایس ایچ او کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں اور ڈی سی کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں اور آپ نے دیکھا ہوگا تصویریں لوگوں کی آتی ہیں اپنی لیڈرشپ کے سامنے ایسے رکوع کی شکل کے اندر کھڑے ہوتے ہیں دونوں ہاتھ باندھے ہوئے ہوتے ہیں اور دعا کرتے ہیں تو یہ دونوں ہاتھ یوں کر کے کھڑے ہوتے ہیں جیسے آپ نے خاص طور پر یہ سیاسی لوگوں کی دعاؤں کا سٹائل دیکھا ہوگا رسمی سی جو دعا کرتے ہیں تو بس یہ دو ہاتھ یوں کیے ہوئے ہیں اور منہ اوپر کیا ہوا ہے سینہ اوپر کیا ہوا ہے اللہ کے سامنے یوں ہے اور مخلوق کے سامنے یوں یہ الٹا کھاتا ہے ہمارا کسی ذرا طاقتور آدمی کو دیکھا اس کے عہدے اور منصب سے اپنے سے ذرا بڑا دیکھا وہاں ہماری زاری اور تضرع دیکھنے کے قابل ہوتا ہے اور اللہ کے سامنے بے نیازی کے ساتھ گویا کہ اللہ تعالیٰ دیکھ نہیں رہا اصل میں اس بندے کو اللہ کی عظمت کا احساس ہی نہیں ہوتا اس کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ اس نے ہاتھ کس کے سامنے کھڑے کیے ہوئے کون اس کو دیکھ رہا ہے وہ کتنی بڑی ذات ہے اور یہ دنیا کی حقیر ترین مخلوقات اس کے سامنے مکھی اور مچھر کی حیثیت بھی نہیں رکھتے تو تضرع و خفیہ کہا کہ زاری کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے چپکے چپکے یعنی یہ دعا جو ہے یہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہوتا ہے اس میں ٹھیک ہے جاری دعائیں بھی ہوتی ہیں اور ہم لوگ جیسا جمعے کی بات کرتے ہیں ویسے کسی کہیں اکٹھی ہو کر مسلمان اجتماعی دعا کریں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ اس میں انسان جو ہے انہ لا یحب المعتدین اس میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ حد سے نکلنے والوں کو پسند نہیں فرماتے تو اس لیے جو بندہ جتنا زیادہ چلا چلا کر نہیں کرنی چاہیے اللہ سننے والا انسان جتنی آواز نہ بھی کرے تو اللہ پاک اس کو سن رہا ہوتا اسی طرح قرآن شریف کی آیت ہے کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ کہا کہ میرے بندے اللہ باقاعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ فرما رہے ہیں قال اللہ تعالیٰ کہ اذا سألک عبادی عنی کہ اے میرے حبیب میرے پیغمبر جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو ان کو کہیں کہ انی قریب ان کو بتائیں کہ میں قریب یعنی میں ان کو چاہے نظر نہ آتا ہوں لیکن ان سے دور نہیں ہوں اجیب دعوت الداعی اذا دعانی اور میں مانگنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں جب وہ مجھ سے مانگتا ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ ہمارے نام پیغام دے رہے ہیں کہ ان کو بتا دو ان سارے لوگوں کو ظاہر ہے نبی سے ہی اللہ کا پتہ پوچھا جاتا ہے اور تو کوئی بندہ نہیں ہوتا جس کو اللہ کا زیادہ پتہ ہو باقی تو ساری مخلوق ایک طرح سے نبی اللہ کا نمائندہ ہے نبی اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا ہے رسول ہے تو اس سے لوگ پوچھتے ہیں کہ اللہ کہاں ہے اللہ تعالیٰ مجھ سے کتنا دور ہے اللہ تعالیٰ کی معرفت ہو اللہ تعالیٰ کی
کے بارے میں پوچھنا ہو تو اس کے لیے جو سب سے اس کا جو مستحق ترین شخصیت اور ہستی ہے وہ انبیاء علیہ السلام کی. تو لوگ ان سے, اللہ نے فرمایا کہ لوگ آپ سے پوچھیں, جب آپ سے میرے دریافت کریں تو ان سے کہیں کہ میں قریب ہوں, ایک یہ بتائیں. دوسرا یہ بتائیں کہ اجیب دعوت الداعی اذا دعان, کہ جب مجھے میرے حضور, میرے سامنے جب یہ لوگ کوئی درخواست رکھتے ہیں تو میں قبول کرتا ہوں, میں مانتا ہوں. اسی طرح ایک اور جگہ, یہ اب تضرع کا ذکر آ گیا اور خفیہ کا, یعنی تضرع و خفیہ, اور اسی طرح ایک اور جگہ اللہ پاک نے ایک اور صفت بیان کی کہ اللہ کیسی دعا سنتا ہے. ایک تو یہ کہ اس میں تضرع, دوسرا کہا کہ امن یجیب المضطر اذا دعا, اضطرار ہو اس کے اندر, اضطرار اس خاص قسم کی ایک بے چینی اور ایک کڑھن اور بے قراری کو کہتے ہیں. دعا کرنے والے کی بے قراری جتنی زیادہ ہوگی اس کی دعا اتنی زیادہ قبول ہوگی. تضرع کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو ذلیل سمجھتے ہوئے, ذلت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے بندہ اپنی پیشانی جیسے رگڑتا ہے, یا اس وقت انسان ایک سراپا عاجزی بن جاتا ہے. آپ کبھی اللہ والوں کو دعائیں کرتے ہوئے دیکھیں, دور سے بندہ ان کو دیکھے تو کہتا ہے کہ یہ عاجزی کی اس وقت مجسمے پورے کے پورے, جیسے بالکل کوئی اللہ کے سامنے جھکا ہوا اور مٹا ہوا ہو اللہ تعالیٰ کے سامنے. اور جس کو محبت الہی اور معرفت کی ہوا نہیں لگتی, اس کی دعا لگتا ہے کہ پتہ نہیں کس کے سامنے کر رہا ہے, کس سے کر رہا ہے, رسل میں بس ایک دو ہاتھ یوں کر کے اٹھا لیے جیسے کیسے. تو کہا کہ امن یجیب المضطر اذا دعا, کہ کون ہے وہ ذات, کون ہے, یعنی کہ اللہ ہی ہے جو بے قرار کی آدمی کی سنتا ہے, اور وہ یکشف السوء, اور اللہ جل شانہ اس کی نہ صرف سنتا ہے بلکہ وہ بے قراری جس تکلیف کی وجہ سے ہوتی ہے اللہ اس تکلیف کو دور بھی کر دیتا ہے. اب وہ چاہے بیماری ہو, چاہے وہ قرضے ہوں, چاہے وہ کوئی پریشانی ہو, دین کی ہو, دنیا کی ہو. دنیا میں بعض لوگ ایسے بھی ہیں جن کی پریشانیاں صرف دنیا کی نہیں ہوتی اللہ کے سامنے رکھنے کی, وہ آخرت کی پریشانیاں بھی اللہ کے سامنے اسی دنیا میں رکھتے ہیں. ایک تو یہ دنیا کی مشہور پریشانی ہے, کسی کو بیماری ہے, کسی پر قرضہ ہے, کسی کا کاروبار نہیں چل رہا, کوئی بے روزگار ہے, یہ دنیا کی پریشانی ہے. بعض لوگ اس دنیا میں آخرت کے مسئلوں پر اللہ تعالیٰ کے سامنے اتنی زاری کرتے ہیں کہ اللہ ہم نے قبر میں جانا ہے, ہمارا وہاں پر خیال رکھیو, یا اللہ ہم نے ادھر سے گزرنا ہے, ہم نے میزان پر آنا ہے, یا اللہ ہمارا نامہ اعمال آئے گا اس میں تو کوئی ایسی چیز نہیں لکھی جس پر ہم کوئی امید رکھیں. وہ اس دنیا میں ان معاملات کو حل کرا دیتے ہیں, اسی دنیا کے اندر اللہ کے سامنے اتنی تضرع کرتے ہیں, اپنی قبر کو, اپنے پلسرات کو, اپنی حشر کو, اپنے میزان کو, اپنی آخرت کے دن کی ہولناکیوں کو. اس دن اپنی تسلی کا اور اپنی بخشش کا سامان اسی دنیا کی دعاؤں سے حاصل کر لیتے ہیں, جس کو اللہ پاک اس کی توفیق عطا فرمائے. تو یہ آیات دعا کے بارے میں, چار آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی قرآن شریف سے, اور احادیث میں دعا کی بڑی تاکید آئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کو کہا کہ مخ العبادہ, یہ عبادت کا مغز ہے, یعنی مغز کسی بھی چیز کا اہم ترین حصہ ہوتا ہے. انسانی کھوپڑی میں انسان کے, دیکھیں انسان کے پورے جسم میں سب سے اہم اس کا سر ہے, اور سر کے اندر اس کی کھوپڑی, اور کھوپڑی کے اندر اس کا دماغ, یہ اہم ترین جگہیں ہیں. تو اس لیے اس کو مخ العبادہ, مخ دماغ کو کہتے ہیں عربی کے اندر. تو کہا کہ یہ جو دعا ہے یہ انسانی عبادات کے اندر اس کی وہی حیثیت ہے جو انسانی جسم کے اندر اس کے دماغ کی حیثیت ہے. دعا اتنی بڑی چیز ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین فرماتے ہیں کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی دعائیں سکھاتے تھے جیسے ہمیں قرآن کی آیات سکھاتے تھے. قرآن کی آیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کیسے سکھائیں؟ اس زمانے میں لکھا ہوا قرآن شریف تو ہر ایک کے پاس ہوتا بھی نہیں تھا, اور لکھے ہوئے کو ہر کوئی پڑھ بھی نہیں سکتا تھا, کاغذ بھی نہیں تھا, اور یہ اتنا اس کا رواج بھی نہیں تھا مصاحف کا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ جو نبی صحابہ کو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن اور دعائیں سکھاتے تھے وہ زبانی سکھاتے تھے, یعنی آپ پڑھتے تھے وہ آگے سے وہ لوگ پڑھتے تھے جس کو سکھا رہے تھے, یعنی دو تین چار دفعہ اس کے ساتھ دہرائی ہوتی تھی, آپ پڑھتے تھے وہ پڑھتا تھا, آپ پڑھتے تھے وہ پڑھتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی چیزیں اسی طرح جبرائیل نے سکھائی تھی. جبرائیل امین حضور سے مذاکرہ ہی کرتے تھے, اور آپ ایک دفعہ آپ اس کو اس خیال سے جبرائیل آئے ہیں آپ کو ایک بات بتا رہے ہیں, تو آپ نے جلدی جلدی اس کو بار بار دہرانا چاہا تاکہ ایسا نہ ہو کہ جبرائیل چلے جائیں اور کوئی لفظ مجھ سے رہ جائے.
تو اللہ پاک نے فرمایا کہ لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ و قرآن، کہ آپ اس کے اوپر بہت تیز تیز اپنی زبان چلا کر آپ اس کی فکر نہ کریں کہ آپ کو، ان علینا جمعہ و قرآن، یہ جو آپ کے اوپر اتر رہا ہے اس کو آپ کے سینے کے اندر جمع کرنا ہمارے اوپر ہے، ہم اس کو آپ کے سینے کے اندر جمع رکھیں گے اور اکٹھا کریں گے بغیر کسی معمولی سی بھی کمی یا بیشی کے۔ تو صحابہ فرماتے ہیں کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں ایسے ہی یاد کرواتے تھے، سکھاتے تھے جیسے کہ ہمیں قرآن سکھاتے تھے۔ مثلاً ایک صحابی فرماتے ہیں مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اے فلاں، انی واللہ انی احبک یا معاذ، معاذ خدا کی قسم مجھے تجھ سے محبت ہے۔ تو حضرت معاذ نے کہا کہ یا رسول اللہ خدا کی قسم مجھے بھی آپ سے محبت ہے۔ تو پھر کہا کہ نما معاذ، اب یہ کہہ کر ایک کیفیت ان کی پیدا، حضور کی تعلیم کی شان ہے اور حضور کا طریقہ ہے کہ یہ کہہ کر چونکہ محبت پیدا ہو گئی، محبت تو تھی اور دونوں کو تھی لیکن اس کا اظہار ہو گیا، تو اس کے بعد ان کا دل متوجہ ہو گیا، نرم بھی ہو گیا اور فرمایا کہ معاذ ہر نماز کے بعد پڑھ لیا کرو اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یا اللہ اپنے ذکر میں اور اپنی اچھی عبادت میں اور اپنے شکر کرنے کے اندر یا اللہ میری مدد کر۔ اعنی کا مطلب ہوتا ہے میری مدد کر، اللہم اعنی، یا اللہ میری مدد فرما، علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، کہ میں تیرا ذکر کروں، میں تیرا شکر کروں اور بہترین طریقے کے ساتھ تیری عبادت کروں، حسن عبادت، حسین ترین طریقے کے ساتھ، خوبصورت طریقے کے ساتھ، جیسے عبادت کا حق ہے ہونی چاہیے ویسے میں تیری عبادت کروں، الہی سے میری مدد فرما۔ کیسی خوبصورت دعا کہا کہ یہ دوبرا کل صلات، ہر نماز کے پیچھے فرض نماز کے بعد اس کو پڑھا کرو۔ تو دعائیں اس طریقے کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مانگا کرتے تھے۔ آپ کی دعائیں دو قسم کی ہیں، کئی قسم کی ہیں لیکن اہمیت کے اعتبار سے، ایک دعاؤں کے وہ الفاظ ہیں جو قرآن پاک میں ہیں، جیسے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی دعائیں ہیں، ربنا، آدم علیہ السلام کی دعا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، یا یونس علیہ السلام کی دعا لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، اور رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، موسیٰ علیہ السلام کی دعا۔ تو یہ دعائیں اللہ جل شانہ نے پورے پیرائے کے اندر اس کو لے کر آئے ہیں کہ جس وقت نبیوں پر مشکل پیش آئی، یہ ہر جگہ یہ دعائیں اس پیرائے میں ہیں کہ نبی پر مشکل آئی تو اس نے اللہ تعالیٰ سے کن الفاظ میں مانگا، وہ الفاظ اللہ پاک قرآن کے اندر آئے ہیں تاکہ اس امت کو یہ دعائیں یاد ہوں۔ ان کو قرآنی دعائیں کہتے ہیں، قرآن شریف میں جو آئی ہیں بہت ساری خود سکھائی گئی ہیں، علم کے لیے سکھائی گئی یہ دعا کہ کہو وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، یا اللہ میرے علم کے اندر اضافہ فرما، اور علم جب قرآن میں آتا ہے حدیث میں آتا ہے تو اس سے مراد علم دین ہے، قرآن و سنت کا علم ہے، وحی کا علم ہے، اللہ کی باتیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں، سر علم تو یہ ہے، باقی تو سارے ہنر ہیں، فن ہے۔ تو یہ سکھائی گئی ہیں، یہ قرآنی دعائیں، اور کچھ دعائیں ہیں جن کو مسنون دعا کہتے ہیں، مسنون کا مطلب ہے سنت کی دعا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معمول دعائیں کرنے کا ہے، ہر موقع کی دعا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا مسنون دعاؤں کے نام سے کتابیں ملتی ہیں اور اس میں ساری دعائیں جمع کی گئی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مبارک معمول تھا کہ آپ ہر عمل سے پہلے اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتے تھے اور اللہ سے مانگتے تھے، حتیٰ کہ بیت الخلاء جانے کی دعا، اور یہ ساری آپ کو معلوم ہے، اور مشرکین مکہ کو، کفار کو اس میں بڑا تعجب بھی ہوتا تھا، کہتے تھے کہ اس موقع کے اوپر بھی تمہیں چیزیں سکھاتے ہیں، نبی صحابہ سے کہتے تھے، صحابہ بڑے فخر اور شکر سے کہتے کہ ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بیت الخلاء میں جانے کے آداب بھی اور اس کی دعا بھی ہمیں سکھائی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو دعا نکلی ہے اس کے الفاظ بہت زیادہ جامع ہیں، انتہائی جامع کا مطلب ہوتا ہے کہ چند لفظوں میں بہت بڑے معنی اور مفہوم کا موجود ہونا۔ ایک تو ہے نا کہ آپ نے بات کرنی ہے تو آپ ایک گھنٹہ تقریر کریں جیسے ہمیں کرنی پڑتی، تو
ایک بات کا مفہوم واضح ہوا. ایک یہ کہ ایک جملے کے اندر اتنا کچھ جمع ہو گیا کہ اگر آپ اس کی تشریح کرنے بیٹھیں تو آپ کو آدھا پونا گھنٹہ آپ اس کی تشریح کے اندر لگا دیں. وہ آدھے پونے گھنٹے کا مفہوم جو ہے وہ ایک جملے کے اندر جمع ہو گیا, چند لفظوں میں جمع ہو گیا. اس کو کہتے ہیں جوامع الکلم, جامع ترین کلمے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اوتی تو مجھے جوامع الکلم دیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اللہ نے مجھے مختصر ترین الفاظ کے اندر وسیع ترین مفاہیم عطا فرمائے. لفظ چھوٹا ہوگا, مختصر ہوگا اور مفہوم وسیع ہوگا. یہ بڑی قیمتی دعائیں ہیں, اور یہ دعائیں جو ہیں, آپ کو جامع دعائیں پسند تھیں تو یہ بھی ساری کی ساری محفوظ ہیں. اچھا, موقع کی مناسبت سے بھی اس کے اندر دعائیں ہیں. مثلاً آپ نے, صحابہ نے اپنے مسائل آپ کے سامنے پیش کی, اس پر آپ نے ان کو دعائیں سکھائیں. مثلاً صحابی آئے کہ یا رسول اللہ میرے اوپر قرضہ ہے مقروض, تو آپ نے دعا سکھائی. اسی طرح صحابہ خود فرماتے ہیں, اب میں ایک دعا آگے آ جائے گی, میرے خیال تھا دو تین جمعے کچھ دعاؤں کی تفصیل آپ کو بیان کی جائے. مثلاً بخاری اور مسلم دونوں کے اندر ہے کہ کہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول عند الکرب, تکلیف کے وقت میں, پریشانی کے وقت میں, کسی کوئی چیز جو انسان کے دل کو پریشان کرتی ہے, اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے, لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم, لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم, لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الکریم. یہ بخاری شریف میں بھی ہے, مسلم میں بھی, کہ یہ آپ کی دعا تھی بوقت تکلیف. کوئی انسان کو پریشانی کی خبر, سارا دن کوئی نہ کوئی خبر ایسی آتی رہتی, تو یہ انسان کی کو یاد ہو کہ جب اس کو کوئی ایسی خبر ملے جو اس کے دل کو تکلیف پہنچانے والی ہے. آج کل جس کو آپ کہیں انگزائٹی ہے, ٹینشن ہے, ڈپریشن ہے, کوئی انسان کو پریشانی ہے, یہ دعا پڑھتا رہے, مستون دعا ہے. اب مسائل کے دوران آپ کو سارا دن دنیا کے کاموں کے اندر کبھی کہیں سے کوئی خبر ملتی ہے, کہیں سے کوئی خبر ملتی ہے, کسی نے آپ کے پیسے دبا لیے ہیں, کوئی آپ کے کام نہیں ہو رہے ہیں, کہیں پر یہ مسئلہ ہو گیا, کہیں وہ مسئلہ ہو گیا, اس انسان ہے فطری طور پہ پریشان ہوتا ہے. یہ تو نہیں کہ ہر انسان شاہد القادر جیلانی تو نہیں ہے کہ اس کو دنیا کے غم کا کوئی غم ہی نہ لگتا ہو, تو انسان کو پریشانی ہوتی ہے اس وقت پڑھنے کے لیے یہ چیزیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض دعاؤں کے بارے میں آتا ہے کہ یہ بڑی بہت زیادہ کثرت کے ساتھ جس کا ورد فرمایا کرتے تھے. مختلف, ایک تو وہ دعائیں جو آپ نے بہت پڑھی, ایک وہ جو بہت جامع ہیں, اور ایک جو مختلف موقعوں کی مناسبت سے مختلف کاموں کے لیے آپ نے دعائیں تجویز فرمائی ہیں, تو اس کا انسان کو ذوق ہونا چاہیے. ہفتے میں آپ ایک دعا بھی یاد کریں نا, ایک لائن والی, پورے ہفتے میں ایک ہفتہ لگا دیں اس کے اوپر, ایک جمعے سے اگلے جمعے تک, تو ایک سال کے اندر آپ کو 52 دعائیں یاد ہو جائیں گی. 52 ہفتے ہوتے ہیں سال میں, 50 دعائیں یاد ہو جائیں گی. 50 دعائیں ایسی جو قرآن میں آئی ہیں, جو حدیث میں آئی ہیں, بہت بڑا ذخیرہ ہے. جب بھی آپ کو کبھی تہجد کا وقت اٹھنے کی توفیق ہو جائے یا نمازوں کے بعد توفیق ہو جائے, 50 دعائیں عربی میں جو وہ ہوں گی جو یا اللہ پاک کے کلام میں ہیں یا رسول اللہ کے کلام میں, الفاظ بھی وہی, وہ سب سے زیادہ بابرکت ہوتے ہیں. ہمارے اپنے الفاظ سے وہ بہت اونچے درجے کی چیز ہوتی ہے. تو ایک دعا جس طرح حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے خادم خاص, آپ نے 9 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی ہے, دوسری جگہ آتا ہے کہ 10 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی. چھوٹے سے دن کی والدہ نے حضور کی خدمت میں مدینہ منورہ میں پیش کیا. درود شریف پڑھی ہے. ان کی والدہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا تھا کہ آپ یہ خدمت کریں گے, تو انہوں نے بہت قریب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, اور شروع میں تو اتنے چھوٹے تھے کہ پردہ بھی نہیں تھا امہات المومنین سے, بچے تھے بالکل, گھر میں بھی آتے جاتے تھے. تو ان کی روایت ہے, کانا اکثر دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم ربنا اللہم آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. وہ فرماتے ہیں کہ بہت زیادہ کثرت کے ساتھ جو میں نے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دعا کرتے ہوئے سنا, وہ یہ تھی کہ اللہم آتینا بھی کہہ سکتے ہیں اور ربنا آتینا بھی کہہ سکتے ہیں. قرآن کے اندر یہ دعا ربنا آتینا کے الفاظ کے ساتھ ہے, تو اللہم آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار, یعنی اللہ مجھے
دنیا کی بھی بھلائیاں عطا فرما اور یا اللہ مجھے آخرت کی بھی بھلائیاں عطا فرما. اس سے پھر علماء نے اس کی بڑی تفصیل کی ہے کہ دنیا کی بھلائیوں سے کیا کیا کچھ مراد ہے اور آخرت کی بھلائیوں سے کیا کیا کچھ مراد ہے. یہ بہت جامع سے لفظ ہیں. لفظ تو صرف یہ آیا حسنہ کا لفظ ہے حسنہ، کہ دنیا میں بھی حسنہ عطا فرما آخرت کے اندر بھی حسنہ عطا فرما. تو حسنہ سے مراد کیا ہے؟ اس سے محدثین نے بڑی تفصیلات کی کہ یہ چیز بھی حسنہ میں داخل ہے، یہ چیز بھی حسنہ میں داخل ہے، یہ چیز بھی حسنہ میں داخل ہے. تو اس کا خلاصہ یہ نکلتا ہے محدثین کی تفصیلات کا کہ جب ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ کہہ دیا جائے تو دنیا کی کوئی خیر اور بھلائی والی چیز ایسی نہیں ہے جو اس سے باہر رہ جائے، اور جب ربنا آتینا فی الآخرت حسنہ کہہ دیا جائے تو آخرت کی کوئی ایسی نعمت اور بھلائی اور کام کی چیز اور انسانوں کو فائدہ مند چیز ایسی نہیں ہے جو اس لفظ حسنہ سے باہر رہ جائے. لفظ حسنہ اتنا جامع لفظ ہے کہ دنیا کا جب کہا تو دنیا کی ہر قسم کی نعمتیں، بھلائیاں اور انسان کے کام کی تمام چیزیں اس کے اندر آ گئیں جو اس کو درکار ہیں، جو ہو سکتا ہے کہ اس کو پتہ بھی نہ ہو کہ مجھے درکار ہے، وہ گننا چاہے تو وہ گن نہیں سکتا. اور جب فی الآخرت حسنہ کا تو پھر آخرت کی تمام خوبیاں اور بھلائیاں اس کے اندر داخل ہو گئیں. اسی طرح عبداللہ بن مسعود، یہ دیکھیں یہ جو دعاؤں والی روایات ہیں نا اکثر و بیشتر، یہ زیادہ تر ان صحابہ سے مروی ہیں جو بہت زیادہ آپ کے پاس رہتے تھے، کثرت سے جنہوں نے صحبت اٹھائی ہے، جیسے کہ ابھی یہ خادم خاص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت آئی، ایسے ہی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاص خادم تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ان کو کہا جاتا تھا صاحب السواک والنعل، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسواک اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے مبارک، یہ ان کے پاس ہوا کرتے تھے. کیونکہ رکھا جاتا ہے کہ بندہ مسجد میں آیا تو ان کے جو ہے وہ اس کو نعلین شریفین، جس کو ہم کہتے ہیں کہ نعلین شریفین، نعل عربی کے اندر جوتے کو کہتے ہیں، تو جب جوتے دو ہوتے ہیں اس لیے اس کو نعلین کہتے ہیں، اور اس کے ادب اور اس کے احترام کی وجہ سے شریفین اس کو ساتھ کہتے ہیں. مبارک ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے. اور وہ اس پر مجھے یاد آتا ہے کہ ہم ایک دفعہ، ہمارے ساتھی ہیں کوئی ہوگا شاید ہم میں سے، ہم غار حرا پر گئے اوپر نا، تو وہاں ایک فلسطینی نوجوانوں کے گروپ بیٹھا ہوا تھا غار حرا کے اندر، اور وہ عربی کے اندر ایک نظم پڑھ رہے تھے، اور اس نظم کے الفاظ اتنے عاشقانہ اور محبت والے تھے کہ جس کا ترجمہ یہ بنتا تھا کہ یا رسول اللہ، اس امت کی، آپ کی اس امت کی کیسی خوشبختی اور خوش نصیبی ہے کہ آپ کے نعلین شریفین کا سایہ اس کو دستیاب، آپ کے نعلین شریفین ہمارے سروں کے اوپر، ہماری کتنی خوشبختی ہے، ہماری کتنی خوش نصیبی ہے کہ ہم آپ کے نعلین شریفین کے سائے کے اندر ہیں. تو پڑھنے والے اس کو اتنے، یہ جو امت کے جو لوگ دکھی ہیں نا، فلسطین کے لوگ، عراق کے لوگ، افغانستان کے لوگ جو مظالم کا شکار ہیں، یہ لوگ جب نعلین شریفین جاتے ہیں، روضہ شریف پر جاتے ہیں، تو ان کو عجیب کیفیات نصیب ہوتی ہیں. جیسے کہ کسی دکھی بچے کو جب ماں کی گود ملے تو اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے، لوگوں کو دکھ میں مائیں یاد آتی ہیں. میں اپنے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھتا تھا کہ جب بھی وہ بیمار ہوتے تھے، ان کو بخار بہت شدت کا آتا تھا، آخر ہم نے، اور جب بھی بخار آتا تھا تو ہلکی سی غشی تاری ہوتی تھی، ہمیشہ میں نے دیکھا کہ وہ غشی کے اندر اپنی ماں کو آوازیں دیتے تھے. تو ہم پشتوں کے اندر ہم ماؤں کے لیے اور نام ہوتے ہیں، تو کوئی نہ کوئی، تو ہمارے یہاں واوا، اپنی ماں کو وہ واوا کہتے تھے اور اپنی نانی کو ابئی کہتے تھے. تو بیماری میں جب بخار میں تھوڑی کیفیت زیادہ ہوئی، تھوڑا سا ہوش دائیں بائیں ہوا، تو اپنی چونکہ ان کو پالا ان کی نانی نے تھا، تو اپنی ماں اور اپنی نانی کو آوازیں دیا کرتے تھے بخار. خود بوڑھے ہو گئے تھے لیکن انسان کو وہ ایک رحمت اور شفقت کا تعلق ہوتا ہے. تو اس سے ہزار درجے اونچی رحمت اور شفقت کا تعلق امت کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. تو جب یہ لوگ وہاں جاتے ہیں تو ان پر بڑی کیفیت ہوتی ہے،
کیونکہ دکھوں میں امت، مشکلات میں، پریشانیوں میں، فلسطین کے مسلمان کتنی مشکلات کے اندر، عراق کے مسلمان کتنی مشکلات میں رہے، افغانستان کے مسلمانوں نے کتنی مشکلات کاٹی، کشمیر کے مسلمان کتنی مشکلات میں، ان کی تسلی کا سامان پھر یہ دو جگہیں ہیں، یا یہ خانہ کعبہ کی چوکھٹ دروازے سے لپٹ کر اپنا درد کہتے ہیں، اور یا یہ روضہ شریف کے سامنے کھڑے ہو کر کہتے ہیں. نالین شریفین سے بات یاد آ گئی. نالین کا ذکر کس طرح آ گیا؟ ہاں، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میں بات کر رہا تھا کہ ان کو صاحب السوا کی وہ نعل کہا جاتا. تو یہ اگلی روایت ان سے ہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا کیا کرتے تھے کہ اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى. اتنی آسان سے چار الفاظ ہے. اللہم انی اسألک، تو ہر ایک کو آتا ہے کہ اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں، یا اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں. کس چیز کا؟ الہدى، ہدایت کا، والتقى، تقوی کا، والعفاف، پاک دامنی کا، پاکیزگی کا، کہ میں گناہوں کی غلاظت کے اندر نہ مبتلا ہوں. والغنا، اور یا اللہ میں آپ سے غنا مانگتا ہوں، وسعت مانگتا ہوں. محتاجی کا، یہ محتاجی کا متضاد ہے. محتاجی یہ کہ بندہ لوگوں کا محتاج ہو، غنا ہے کہ لوگوں سے بے پرواہ ہو، اللہ اس کو اتنا دے کہ اس کو کسی کی پرواہ نہ ہو. تو کہا یہ چیزیں میں تجھ سے مانگتا ہوں، اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنا. آپ سوچیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے مانگتے ہوں، جو کہ اللہ تعالیٰ کے اتنے محبوب اور حبیب ہیں، تو مجھے اور آپ کو اس کو مانگنے کی کتنی زیادہ ضرورت ہے. تو اس طرح کی یہ جو دعائیں ہیں چھوٹی چھوٹی، یہ ضرور اس کو جو ہے وہ کر لینا چاہیے. اسی طرح یہ حضرت طارق بن اشیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کان رجل اذا اسلم، کہا کہ جب کوئی شخص مسلمان ہوتا، نیا نیا مسلمان ہوتا، علمہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو سب سے پہلے نماز سکھاتے تھے، نماز کی تعلیم دیتے تھے. ثم امرہ ان یدعو بہؤلاء الکلمات، پھر آپ اس کو حکم فرماتے، جب نماز وہ سیکھ لیتا تو آپ اسے کہتے کہ اب ان الفاظ کے اندر دعا کرو، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی. پانچ باتیں اس میں. اللہم اغفر لی، یا اللہ مجھے میری بخشش فرما دے. وارحمنی، اور یا اللہ میرے اوپر رحم فرما. واہدنی، اور یا اللہ مجھے ہدایت عطا فرما. وعافنی، اور یا اللہ مجھے عافیت عطا فرما. وارزقنی، یا اللہ مجھے رزق عطا فرما. اب دیکھیں کیسی دنیا اور آخرت کی تمام چیزیں اس کے اندر آ گئیں. رزق میں، ان لفظ رزق میں ہم تو سمجھتے ہیں روٹی کو رزق کہتے ہیں صرف، رزق میں ان دنیا کی ساری نعمتیں شامل، صحت بھی رزق ہے. رزق تو دینے کو کہتے ہیں، رزق اللہ جب کہتے ہیں تو اللہ کا دینا اور اللہ کی عطا مراد ہے. تو اللہ کی ساری عطائیں، صحت ہو گئی، مالی فراخی ہو گئی، ضرورت کا سامان، یہ سب رزق کا حصہ ہے. تو کہا کہ اللہ مجھے بخشش دے، اللہ مغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی. بخشش بھی دے دے، رحم بھی فرما، ہدایت بھی دے دے، عافیت بھی. عافیت کا مطلب ہوتا ہے دنیا کی کوئی پریشانی نہ آنا انسان پر. یہ دیں کسی پر دیکھیں مقدمہ ہو جائے، کسی کے اوپر اللہ نہ کرے ڈاکہ پڑ جائے، کسی کے اوپر جو ہے وہ کوئی اور مصیبت پریشانی آ جائے، تو یہ پریشانی ہوتی، جس انسان پر یہ پریشانیاں نہ ہوں کہتے ہیں یہ عافیت کے اندر. اس لیے ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایمان کے بعد اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت عافیت کی نعمت ہے، کہ کوئی ایک پریشانی انسان کا سارا سکون اڑا کے رکھ سکتی ہے. ایک چھوٹی سی چیز انسان پر آ جائے، انسان کو اصل میں عافیت کی نعمت کی قدر نہیں ہوتی کہ کتنی بڑی چیز ہے. ورنہ کوئی ایک خبر اور کوئی ایک مرض یا کوئی ایک بیماری یا ایک پریشانی کی بات ایسی ہو سکتی ہے کہ انسان کو 24 گھنٹے کے لیے دن اور رات بے چین اور اس کو ایسا مسترد کر دے کہ اس کو سکون ہی نہ مل رہا اس کے نتیجے کے اندر. تو اسی طرح اسی میں آتا ہے، انہی کی روایت ہے، وہ فی روایت اللہ عن طارق، طارق فرماتے ہی فرماتے اسی روایت میں، انہوں نے انہی راوی سے مروی ہے کہ انہوں نے کہا کہ ایک شخص انہ سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم واتاہ رجل فقال، کہا کہ میں نے سنا، میں نے دیکھا کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہا کہ یا رسول اللہ کیف اقول حین اسأل ربی،
کہ جب میں دیکھیں صحابہ کے کیسے سادے سادے اور پیارے پیارے اور اپنے کام کے سوالات ہیں. ہم سے میاں ہمارے یہاں ایک عجیب بدذوقی ہے, لوگ وہ سوال کریں گے جس کا کوئی دین دنیا سے تعلق ہی نہیں ہوتا. صحابہ کیسے سوالات کرتے تھے حضور سے کہ رسول اللہ کہ جب میں اللہ سے مانگوں تو کیا مانگوں, کیسے مانگوں, کن الفاظ سے مانگوں اللہ تعالیٰ سے. ابھی روزمرہ پیش آنے والا واقعہ ضرورت ہے کہ کہا کہ میں حضور سے پوچھ لوں کہ جب میں اللہ سے مانگوں تو کن الفاظ میں مانگا کروں, کس طریقے سے مانگا کروں. فقال, تو آپ نے فرمایا, قل, یہ کہا کرو, اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی وارزقنی. اس میں اوپر والے میں پانچ تھے نا, اس میں چار ہیں, اس میں صرف وحدینی نہیں ہے ان الفاظ میں. اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی وارزقنی. اور پھر فرمایا کہ فإن هؤلاء تجمع لك دنياك وآخرتك, کہا کہ یہ جو چار لفظ ہیں صرف یہ تیری دنیا اور آخرت کی تمام ضروریات کو شامل ہے, تیری کوئی ضرورت باہر نہیں رہ جائے گی اگر تو یہ کہہ دے گا یہ چار لفظ کہیں گے. تو سوال کرے نا بندہ اپنی, ایسے ضرورت کا سوال کرنا چاہیے. ہم سے لوگ آ کے سوال کریں کہ جی موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا نام کیا تھا, موسیٰ علیہ السلام کی بہن کا نام, آپ نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کے نام سے کیا کرنا ہے. اپنی ضرورت کا سوال کرنا چاہیے جو آپ کو کام ہے, جس پر آپ عمل کرنا چاہیں, آپ کو اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہو. تو یہ دعا ہے. اسی طرح ایک دعا ہے جو استقامت کے لیے ہے. استقامت کا مطلب کیا ہے کہ استقامت علی الاسلام اور استقامت علی الایمان اور استقامت علی الاعمال, کہ انسان کو استقامت کا مطلب ہوتا ہے کہ انسان کو کسی نیکی کے اوپر پختگی نصیب ہو جائے اور ترقی نصیب ہو نیکی پر, بھلائی پر, ایمانی کیفیات پر. اس کے لیے بڑی مختصر سی دعائیں آسان جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مستقل معمول تھا. کیا آپ فرمایا کرتے تھے, اللہم مصرف القلوب, کہ اے دلوں کے پھیرنے والے اللہ, مصرف صرف کہتے ہیں پھیرنے کو, اللہم مصرف القلوب, اے دلوں کے پھیرنے والے اللہ, صرف قلوبنا علی طاعتک, ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت کی طرف پھیر دیں. کہ دل تیرے ہاتھ میں, گناہوں کی طرف بھی جا سکتا ہے اور نیکیوں کی طرف بھی آ سکتا ہے, بدعات کی طرف بھی جا سکتا ہے, سنتوں کی طرف بھی آ سکتا ہے, توحید کی طرف بھی جا سکتا ہے, اللہ نہ کرے شرک کی طرف بھی جا سکتا ہے, دل ہے کسی طرف بھی جا سکتا ہے, گندگی اور غلاظت کی طرف بھی جا سکتا ہے اور پاکیزگی کی طرف بھی آ سکتا ہے. تو کہا یہ دعا تھی کہ اللہم یا مصرف, اللہم مصرف القلوب, اے دلوں کے پھیرنے والے اللہ, صرف قلوبنا علی طاعتک, ہمارے دلوں کو یا اللہ اپنی اطاعت کی طرف تو پھیر دے. اسی طرح آپ کی دعا ہے بہت ہی کام کی, ہر دعا کام کی. ایک یہ کہ اس میں آپ نے دو چیزوں سے خاص طور پر پناہ مانگی, بڑی اور بھی ہے لیکن دو. ایک یہ کہ تقدیر کے برا ہونے سے قسمت بری نہ ہو میری, ایک بری قسمت سے بچنے کی دعا, اور دوسرا دشمنوں کے ہنسنے اور خوش ہونے سے بچنے کی دعا, کہ اللہ مجھے کبھی ایسی حالت میں نہ کر کہ میرے حاسد اور میرے دشمن ہنسیں اور خوش ہوں میری حالت پر. کہ دیکھو وہ کہتے ہیں نا, آ گیا وکڑ کے اندر, آ گیا پکڑ کے اندر, آ گیا مصیبت کے اندر. یہ دعا کیا فرمائی, کہا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تعوذ باللہ, یہ سب دعا کرتے ہوئے نہیں دیکھا, حکم فرمایا کہ اللہ پاک سے چند چیزوں کی پناہ مانگا کرو. کیا, من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتۃ الاعداء, چار چیزیں مطلب ہیں. آپ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے مصیبت کی مشقت سے, اللہ مصیبت میں نہ ڈالیں, پریشانیاں دنیا میں اتنی ہزار قسم کی ہیں, یعنی آپ خود سوچیں نا, آپ یہاں سے وہاں جا رہے ہوتے ہیں گاڑی میں بیٹھے, موٹر سائیکل میں بیٹھے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے ایک رستے میں ایسا حادثہ ہو جائے, کوئی بچہ آپ کی گاڑی کے سامنے آ جائے, کوئی بوڑھا آ جائے, بیٹھے بٹھائے ایک نئی مصیبت کھڑی ہو جائے, لمبی چوڑی دشمنیاں کھڑی ہو جاتی ہیں اس کی بنیاد پہ. بعض اوقات کوئی وہ جن لوگوں سے معاملہ پڑتا ہے وہ کسی قیمت پر معاملہ ختم کرنے پہ راضی نہیں ہوتے, سال ہر سال لوگوں کے جرگوں اور مقدموں اور تھانوں اور تحصیلوں اور کچہریوں میں لگ جاتے ہیں, چھوٹی سی بات پیش آئی ہوتی. تو یہ ہے مصیبت کا آ جانا. تو فرمایا پناہ مانگا کرو اللہ پاک سے, من درک من جہد البلا, مصیبت کی پریشانی سے, ودرک الشقاء. اور فرمایا کہ دوسری چیز یہ کہ اللہ پاک سے بدبختی کے آنے سے, کہ اللہ نے بدبخت نہ بنا,
وسوء القضاء اور بری قسمت سے، کہ اللہ میرے لیے کوئی تقدیر کے اندر کوئی بری چیز نہ لکھ دے میرے اوپر جو لازم میرے اوپر آئے. وشماتت الاعداء، اعداء جمع عدوف کی دشمن کو کہتے ہیں، کہ یا اللہ شماتت کہتے ہیں دشمن کا خوش ہونا، دشمن کا ہنسنا، تو یا اللہ میرے اوپر کوئی ایسی حالات نہ لا کہ اس کو دیکھ دیکھ کر میرا دشمن خوش ہو، ایسی کو حال دوش کرنا. تو آپ نے فرمایا کہ یہ دعا مانگا کرو، اللہ تعالیٰ سے مانگا کرو. تو جو لوگ یہ دعائیں کرتے ہیں، وہ ختم ہو گیا، باقی انشاءاللہ اگلے جمعے کو کچھ اور بتاؤں گا، اور میں کوشش کروں گا مجھے کوئی یاد دلا دے، یہ دعائیں جو ہیں پرچے پر لکھ کر ساری اور ان کس موقع کے لیے اگلے جمعے کو انشاءاللہ تقسیم کر دیں گے. یہ ذرا مجھے خیال نہیں رہا اسے، تو اگلے جمعے کو تقسیم کر دیں گے تاکہ آپ اس کو یاد کر لیں. اور جو لوگ یہ دعائیں مانگ کر گھروں سے نکلتے ہیں، اور جو لوگ تہجد کے اندر یا فجر کی نماز کے آگے پیچھے ان دعاؤں کو مانگ لیتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے حصار کے اندر آ جاتے ہیں، جیسے کسی گرد حصار ہوتا ہے. پھر کوئی خدائی حصار اتنی مضبوط چیز ہے کہ کسی دنیا کے اندر کس کی طاقت ہو سکتی ہے کہ وہ خدائی حصار توڑ کر اس بندے تک رسائی حاصل کرے. اور ایسے ایسے لوگ ہم نے دعاؤں کی برکت سے، آخری بات پر وہ کرتا ہوں، ہمارے استاد حضرت شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی صاحب تعالیٰ برکاتہ، ان پر جو قاتلانہ حملہ ہوا، اللہ نے حضرت کی حفاظت فرمائی، آپ اس گاڑی کی حالت دیکھتے تو آپ کو یقین نہیں آ سکتا تھا کہ اس کے اندر کوئی انسان، یعنی گاڑی ہے اور اس کے اس طرف اور اس کے اس طرف اور سامنے اور ڈیش بورڈ پر اور پیچھے ڈگی کی طرف والی درس پر اور سامنے کی اسکرین پر ہر جگہ گولی ہے. سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ اس کے درمیان بیٹھے ہوئے بندہ اللہ پاک نے بچایا کیسے. تو حضرت فرماتے تھے دعائے انس پڑی تھی، اور جمعے کے دن کا معمول ہے، اہلیہ صاحبہ ساتھ بیٹھی تھی، خود ساتھ بیٹھے، درمیان میں پوتا بیٹھا ہوا تھا، اور وہ پوتا جو ہے نا وہ جو گاڑی کی فرنٹ اور سامنے والی سیٹ کے درمیان کی جگہ ہوتی ہے، پہلے وہ اس جگہ بچہ بیٹھا ہوا تھا، تو وہ اے سی کے سامنے ہوتی ہے، تو فائرنگ سے چند منٹ پہلے حضرت سے کہنے لگا مجھے سردی لگ رہی ہے، دادا ابو کہتے ہیں مجھے سردی لگ رہی ہے، تو اس جگہ سے اٹھ کر حضرت ہی گود میں آ گیا، اور چند منٹ بعد فائرنگ شروع ہوئی اور عین اسی جگہ پہ جا کے گولی اے سی کو لگی ہے سامنے والی جہاں بچہ بیٹھا ہوا تھا دو منٹ پہلے. تو دعائیں ایسی انسان کی حفاظت کرتی کہ انسان کو بالکل دیکھنے والا، لوگ آتے تھے گاڑی کو چاروں طرف گھوم گھوم کر حیران ہوتے تھے کہ اس میں بیٹھے ہوئے لوگ کیسے بچ سکتے، اس میں تو کوئی زاویہ ایسا نہیں ہے جہاں سے کوئی سوراخ نہ ہو گولی کا اس کو. تو یہ اللہ تعالیٰ دعائیں اتنی طاقتور چیز ہے، اسے دعاؤں کو معمول بنانا چاہیے، یاد کرنی بھی چاہیے اور پھر باقاعدگی کے ساتھ پڑھنی بھی چاہیے. اللہ عمل کی توفیق نصیب.